अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं चौधरी मुआज़ शाहिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल चौधरी मुआज़ शाहिद। आज हम बात करने वाले हैं इस्लामी ख़ानदानी निज़ाम का मुकाबला मगरिब का ख़ानदानी निज़ाम। औरत का दायरा कार क्या है, मर्द का दायरा कार क्या है। मगरिब ने इस चीज़ का सिरे से ही इनकार कर दिया, जिसकी वजह से उनमें ख़वातीन जो हैं वो मर्द के शाना बशाना हर जगह मार्केट्स में और दूसरी जगह पर ऑफिस में हर जगह पर मर्द के साथ खड़ी नजर आए। हर जगह ख़वातीन के आने की वजह से मुआशरा एक बेराह रवी का शिकार हो गया, जिसका नुकसान ये हुआ कि मगरिब में 999 बापों को इस बात का यकीन नहीं रहा कि मेरे घर में मेरी कफालत में पलने वाले बच्चे क्या वाक़यातन मेरे बच्चे हैं या नहीं। माने हमल अद्वियात और प्रोटेक्शन ने जिना बहुत ज़्यादा आम कर दिया और इसके साथ साथ नौजवान नस्ल के अंदर अखलाकियात का तसव्वुर तक ख़त्म हो गया। जिना के आम होने के साथ साथ मियाँ बीवी की आपस के अंदर मोहब्बत उल्फत ये सब चीज़ें जो हैं वो ख़त्म हो गई। आज यूरोप की खातून क्या चाह रही है, अगर हम पिछले कुछ सर्वेज को देखें तो सर्वे यही कहते हैं कि यूरोप की खातून ये चाहती है कि मैं घर में बैठूं और मेरा खावंद वो कमा कर लाए और मैं घर में बैठ के घर के काम करूं, वो बाहर से कमा कर लाए। लेकिन आज वो मर्द इस बात पर राज़ी नहीं है। वो कहता है कि नहीं, जब हम दोनों बराबर हैं तो दोनों कमाएंगे और मिलकर कमाएंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बढ़ता हुआ रुझान इस बात का है कि आप ख़वातीन की तरफ देखिए, वो इस बात का नारा लेकर पाकिस्तान में भी सामने नज़र आ रही हैं कि हम बाहर निकलना चाहती हैं, हम भी मगरिब की तरह, मगरिब की ख़वातीन की तरह हम भी आज़ादी चाहती हैं, हम भी बाहर निकलना चाहती हैं, हम भी मार्केट्स के अंदर आना चाहती हैं। लेकिन इस्लाम ने औरत का एक दायरा कार रखा है, मर्द का एक दायरा कार रखा है। औरत को घर की मलिका बनाया है और मर्द को बाहर के सारे निज़ाम का वाली वारिस बनाया है। और आप देखिए कि सब जगह पर, हर जगह पर यह नहीं हो सकता कि सब बराबर हों। जैसा कि यूरोप ने कहा कि मर्द और औरत बराबर हैं, लेकिन इस्लाम ये कहता है कि मर्द और औरत तो बराबर हैं इज़्ज़त में, शर्फ में, मुकाम में, लेकिन मियाँ बीवी दोनों बराबर नहीं हैं, खामंद और शोहर बराबर नहीं हैं। अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसाइ बिमा फ़ज़्ज़लल्लाहु बअज़हुम अला बअज़। आप देखिए, चीफ मिनिस्टर जो है, प्राइम मिनिस्टर जो है वो एक होगा, नीचे मिनिस्टर जितने मर्जी हों। एक कंपनी को चलाने वाला बड़ा जो है वो एक होगा, उसके नीचे जितने मर्जी हों। इसी तरह घर को चलाने के लिए, एक निज़ाम को चलाने के लिए, एक ख़ानदान को चलाने के लिए एक ख़ानदान का बड़ा होगा, उसके नीचे जितने मर्जी अफराद हों। इस्लाम में ख़ानदानी निज़ाम जो है वो निज़ाम एक ख़ानदानी निज़ाम है। अफराद के ज़रिए से एक ख़ानदान बनाया जाता है, एक कौम तश्कील देते हैं, एक मुआशरा तश्कील देते हैं और ख़ानदानों के ज़रिए से इस बात को आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो इस वक्त 4 करोड़ ख़ानदान आबाद हैं। इस्लाम अपने इस निज़ाम को, ख़ानदान को मजबूत करने के साथ चलाता है। सबसे पहली सीढ़ी जो है, सबसे पहले इस्लाम जो है वो मियाँ बीवी का जो आपस का मामला है, ताल्लुक़ है, इसको मजबूत बनाता है। जितना मियाँ बीवी में आपस में मोहब्बत होगी, उल्फत होगी और एक दूसरे पर एतमाद होगा, उतना ही ख़ानदान मजबूत होगा। आप देखिए कि जिन ख़ानदानों के अंदर मियाँ बीवी के आपस के झगड़े नहीं हैं, उनके बच्चों की तरबियत कैसी है, और जिन ख़ानदानों में मियाँ बीवी के झगड़े रहे, उन बच्चों की तरबियत में आपको वाज़ेह तौर पर फ़र्क नज़र आएगा। इस्लाम ये कहता है कि मियाँ बीवी के अंदर मोहब्बत और उल्फत होनी चाहिए
اور ایک دوسرے پر اعتماد ہونا چاہیے. اگر مرد گھر سے باہر جاتا ہے تو اس کو یہ اعتماد ہو کہ میری بیوی جو ہے وہ کسی غلط کام میں ملوث نہیں ہوگی. اور اگر خاوند گھر سے باہر تشریف لے جاتا ہے تو اس کو بیوی کو پورے طریقے سے اعتماد ہو کہ میرا خاوند جو ہے وہ باہر کسی غلط کام میں ملوث نہیں ہوگا. اور یہ تب ہوگا جب باہر ہم جو زنا کا سد باب کریں گے. زنا کا سد باب جو ہے وہ تب ہوگا جب ہم ان 4 چیزوں کو سامنے رکھیں گے. اسلام نے زنا کو روکنے کے لیے 4 قلعے بنائے ہیں. پہلی چیز اسلام نے جو سب سے پہلی چیز ہے وہ مرد اور عورت کے درمیان پردہ. یہ خواتین ہیں، یہ مرد ہیں، ان کو مکس نہیں کیا. آپ دیکھیے پرانے گھروں کو دیکھیے، ہمارے ہاں مہمان خانہ گھر سے باہر ہے. یہ عورتوں کا شادی حال ہے، یہ مردوں کا شادی حال ہے. یہاں پر خواتین ہیں، یہاں پر مرد ہیں. مغرب نے اس کلچر کو ختم کر دیا، بلکہ انہوں نے سب کو مکس کر دیا. اسلام نے اس چیز کو سب سے پہلے رکھا ہے کہ یہ مرد ہیں، یہ عورتیں ہیں. پہلے تو اس چیز کے ساتھ کہ مرد اور عورت کو الگ کیا. نمبر 2، مرد کو ہدایات دی کہ آپ جو ہے اپنی نظروں کی حفاظت کریں. جو ہے آپ نے غیر محرم کو نہیں دیکھنا. تو اس کے ساتھ زنا کو روکا. تیسری چیز جو ہے عورتوں کو گھروں کے اندر وقرن فی بیوتکن، اپنے گھروں کے اندر ٹھہرو. عورت کو گھر کے اندر رکنے کے لیے کہا اور اس کو بتایا کہ آپ کا مقام جو ہے، مرتبہ جو ہے وہ گھر کے اندر ہے. آپ گھر کی ملکہ ہو، آپ گھر کا نظام آپ سنبھالیں گی. اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذمہ یہ جو ہے وہ نظام لگایا ہے. اس کو گھر کے اندر رہنے کے لیے کہا گیا. اور اگر وہ باہر جاتی بھی ہے تو اس کو پردے کے اندر جو ہے وہ جلباب کے اندر، کہ آپ نے اگر باہر جانا ہے تو آپ اتنا پردہ کرو گی اور اپنے آپ کو ڈھک کر باہر جاؤ گی، تاکہ جو ہے اگر اول تو آپ باہر جائیں نا، تاکہ زنا جو ہے وہ اس کا ایک ہم آگے باڑ لگا رہے ہیں کہ زنا کے راستہ یہ ہے کہ آپس میں اختلاط نہ ہو. اگر پہلی بار جب باہر جائیں گی نہیں تو اختلاط نہیں ہوگا. اگر جائیں گی بھی تو جلباب کے اندر اتنا موقع نہیں ملے گا کہ ایک دوسرے کو دیکھ سکے. پھر اس کے بعد چوتھی چیز جو ہے وہ یہ کہ آپ اپنے گھروں کے اندر بھی اگر رہتی ہیں تو آپ ایک خاص پردے کے اندر رہیں. اپنے بھائیوں سے بھی جو ہے وہ خاص پردہ ہے، والدین سے، والد سے خاص پردہ عورت کے لیے رکھا گیا. تو یہ چیزیں ہیں وہ جس کے ذریعے ہمارے اسلام نے زنا کو دور کیا، تاکہ خاندانی نظام جو ہے وہ اپنے میاں بیوی کی محبت کے درمیان رکاوٹ بننے والی چیز جو ہے وہ ایک دوسرے پر عدم اعتمادی ہے. اور عدم اعتمادی کی فضا تب قائم ہوگی جب معاشرے کے اندر زنا بہت زیادہ عام ہوگا، جب زنا کے مواقع بہت زیادہ ہوں گے. اور زنا کے مواقع کو جتنا کم کیا جائے گا اور جتنی اس شرح کو کم کیا جائے گا، اتنا ہی میاں بیوی کے درمیان محبت کا رشتہ قائم ہوگا، اعتماد کی فضا قائم ہوگی. لہٰذا اس چیز کو ہر طرح سے پیدا کرنے کی کوشش کی گئی. اب اس کے ساتھ ساتھ ایک خاندان کو بنانے کے لیے بہت سارے افراد ملیں گے. ایک خاندان بنے گا، اس کے اندر والدین ہیں. والدین کے ساتھ کیا سلوک ہے؟ ان کے ساتھ محبت والا معاملہ ہو، ان کی تعظیم کی جائے، ان کی خدمت کی جائے. اب ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما، کہ والدین کو جھڑکو نہیں، ان کے آگے اف تک نہ کرو. یہ دوسری چیز ہے جو خاندان کو مضبوط کرتی ہے. مغرب نے جو ہے ترقی کی راہ میں رکاوٹ بننے والی ہر چیز کو اپنے آپ سے دور کر دیا. جو چیز بھی اگر بوڑھے والدین ان کے ہاں ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن رہے ہیں تو انہوں نے اس چیز کو دور کر دیا. اس کی وجہ سے ان کا خاندانی نظام جو ہے وہ متاثر ہوا. آج اس بے راہ روی کی وجہ سے ان کا خاندانی نظام بہت زیادہ متاثر ہے، اور جو ہے نئی نسل جو ہے وہ بہت زیادہ بے راہ روی کا شکار ہے، اور نسل کی بڑھوتری رکی ہوئی ہے. لوگ بچے پیدا نہیں کرنا چاہتے. اور پاکستان کے اندر اب جو معاملات نئے پیش آ رہے ہیں، یہاں پر پاکستان کے اندر ڈراموں اور فلموں سے اور یہ ملٹی نیشنل کمپنیوں کے اشتہاروں کی وجہ سے
اور ان کے ذہن سازی کی وجہ سے ابھی پاکستان کے اندر بھی ایک معاملہ جو وہ طول پکڑتا نظر آ رہا ہے، وہ یہی کہ ہم بھی مغرب کی خواتین کی طرح آزادی حاصل کرنا چاہتی ہیں۔ یہ دیکھ لیجئے، پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ مغرب کی خاتون آج آزادی حاصل کر کے وہ کس موڑ پر کھڑی ہے اور وہ کیا چاہ رہی ہے۔ وہ واپس اپنے گھر کو جانے کا راستہ تلاش کر رہی ہے، لیکن آج اس کو کوئی بھی واپس گھر میں بٹھا کر کھلانے کو اور اس کو وہ عزت اور تکریم دینے کو راضی نہیں ہے۔ آج ہم کس موڑ پر کھڑے ہیں اور مغرب کی خاتون کس موڑ پر کھڑی ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہوگا اور اس کے بعد فیصلہ کرنا ہوگا۔ بہت شکریہ میری ویڈیو دیکھنے کا۔ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، اور اگر آپ کے کچھ سوالات ہیں تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ان کا جواب دیا جائے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔